منافقوں کے بارے میں ان کا رویہ بیان کر رہے ہیں. وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ, جب کوئی نئی سورت نازل ہوتی یا آیتیں نازل ہوتی تو یہ ایک دوسرے کی طرف دیکھتے, نظر بعضهم الى بعض, اور پوچھتے ایک دوسرے سے اشاروں میں ہی, کوئی تمہیں دیکھ تو نہیں رہا, صحابہ کرام یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دیکھ تو نہیں رہے. جب انہیں اطمینان ہو جاتا وہ تو مصروف ہیں, آیتوں میں مصروف ہیں, صحابہ تو ہمتن متوجہ ہوتے تھے, اور یہ منافق ایسے ہوتے تھے مجلس میں جیسے پرندہ پنجرے میں ہوتا ہے کہ کب میں باہر نکلوں. تو یہ جب ان کو تھوڑا سا نظر ان کی طرف سے ہٹ جاتی تو مجلس سے کھسک جاتے, مجلس سے کھسک جاتے. هل یراکم من احد ثم انصرفوا, یہ جب کوئی نہ دیکھتا تو مجلس سے دکھاوے کے لیے بیٹھتے تھے, اور انہیں ڈر ہوتا تھا ہمارے بارے میں کوئی آیت نازل نہ ہوگی ہو, ہمارا پول نہ کھول دے, اس لیے یہاں سے نکل جاؤ جلدی جلدی. صرف اللہ قلوبہم, تو اللہ نے بھی اس کی سزا انہیں دے دی کہ جو اللہ کے کلام سے روح گردانی کرتا ہے, نبی کی مجلس سے روح گردانی کرتا ہے, اس کو اہمیت نہیں دیتا اور اپنے مطلب کے لیے بیٹھتا ہے, تو اللہ نے بھی ان کے دلوں کو پھیر دیا. لِأَنَّهُمْ قَوْمُ لَا يَفْقَهُونَ, کیونکہ یہ قوم یہ سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتے تھے. تو جو قرآن پاک سے ایسا برتاؤ کرے کہ اس کو سمجھنے کی بھی کوشش نہ کرے, اس کو سننے کے لیے بھی آمادہ نہ ہو, تو ایسے لوگ پھر محروم ہو جاتے ہیں. یہ منافقوں کی نشانی ہے کہ یہ کھسک جانا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر نہ کرنا, قرآن کی قدر نہ کرنا, یہ منافقوں کی نشانی. آگے اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات بیان کر رہے ہیں کہ آپ اتنی بڑی نعمت ہیں اللہ کی, سب سے بڑی نعمت آپ صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے سب سے بڑی نعمت کی قدر نہیں کی, لیکن جنہوں نے قدر کی وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے, اور جنہوں نے قدر نہیں کی, ناقدرے لوگ, وہ کتنے محروم رہ گئے. لقد جاءکم رسول من انفسکم, یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے, تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک عظیم الشان رسول تشریف لا چکے. رسول من انفسکم, اور لوگ تو کچھ بننے کے لیے آتے ہیں, لیکن انبیاء علیہم السلام بنانے کے لیے آتے ہیں, اور لوگ سیکھنے کے لیے آتے ہیں, انبیاء علیہم السلام لوگوں کو سکھانے کے لیے. یہ اللہ کی خبریں دے کر اور ان کو فیض پہنچا کر جاتے ہیں. نبی خبریں بھی دیتے ہیں اور فیض بھی عطا کرتے ہیں, خبر رساں بھی ہوتے ہیں, فیضان رساں بھی ہوتے ہیں. یہ انسانوں میں سے تم ہی میں سے اللہ نے احسان کیا, اللہ نے تم ہی میں سے بھیج دیا. اگر کی فرشتہ ہوتا یا کوئی جنوں میں سے ہوتا تو پھر تم کہہ سکتے تھے یہ تو اور مخلوق ہے, ہم انسان ہیں, ہمارے ساتھ تو یہ ضروریات لگی ہیں, انہیں تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, اس لیے وہ نمونہ نہیں بن سکتے تھے. فرشتے ہوتے, جن ہوتے, پھر بھی انہیں انسانی شکل ہم نے دے کر پھر ہی تمہارے پاس بھیجنا تھا, ویسے تو تمہیں نظر ہی نہیں آنا تھا. تو اس لیے یہ ضروری تھا کہ انسانوں میں سے ہی نبی ہو. تو انسانیت کا یہ شرف ہے, یہ باعث افتخار ہے انسانوں کے لیے کہ انہی میں سے اللہ نے انبیاء علیہم السلام بھیجے, اور عظیم الشان رسول جو نبیوں کا بھی نبی ہے, نبیوں کا بھی, رسولوں کا بھی رسول ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان انسانوں میں سے اللہ نے بھیجے. تو انسان صحیح معنی میں جو انسان ہوتا ہے فرشتوں سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے, فرشتوں سے بڑھ کر انسان, فرشتوں سے بڑھ کر ہے انسان بننا, مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. تو آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صفات بیان کرتے ہیں. عزیز علیہ ما عنتم, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم
ساری انسانیت کے لیے آئے ہیں، اول سے آخر تک سب کے رسول ہیں، سارے نبیوں کے بھی رسول ہیں اور قیامت تک آنے والوں کے لیے رسول ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم عزیز علیہ ما عنتم، تمہاری مشقت آپ پر گراں گزرتی ہے، آپ کو تمہاری مشقت تکلیف دیتی ہے، تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑا آسان دین کر لے کر آئے. الدین یسر، دین بڑا آسان ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ نے ہمیں بڑے آسان احکامات دیے. دنیا کی تکلیف بھی اور آخرت کی تکلیف بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ محسوس ہوتی ہے، اس لیے تمہارے لیے اور حریص ہیں، حریص علیکم، لوگ تو لینے کے حریص ہوتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دینے کے حریص، کہ کیسے میں لوگوں کو یہ چیز دے دوں، یہ چیز دے دوں، دنیا بھی دے دوں، دین بھی دے دوں، ہر چیز دینے کے حریص، حریص علیکم، سب کو جنت میں لے جانے کے حریص، سب کو اونچے درجے پہ پہنچانے کے حریص ہیں. انسان اتنا اپنے بارے میں حریص نہیں ہے جتنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسان کے لیے حریص ہیں، کہ کسی طرح یہ آگ سے بچ جائے اور جنت میں چلا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں لوگوں کی کمر سے پکڑ کر لوگوں کو کھینچ رہا ہوں، لوگ پروانوں کی طرح آگ کی طرف چھلانگے لگا رہے ہیں. بالمومنین رؤوف الرحیم، اور مومنوں کے لیے تو بہت ہی شفیق ہیں، بہت ہی رحم کرنے والا. یہ اللہ کی دو صفات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیان کی، اللہ بھی رؤوف الرحیم ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی رؤوف الرحیم ہیں. اسی طرح اور بھی صفات کئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ میں مشترک ہیں. کریم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رب تو کریم، یا رب تو کریمی و رسول تو کریم، اے اللہ تو بھی کریم ہے، اب اللہ اپنی ذات کے حساب سے کریم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے لحاظ سے کریم. سب شکر کہ ہستے میانے دو کریم، خدا کا شکر ہے کہ ہم دو کریموں کے درمیان، اللہ بھی کریم، اللہ کے رسول بھی کریم، تو جو دو کریموں کے درمیان اس کا تو بیڑا پار ہو جائے. جو دونوں کریموں کو مانتا ہو، دونوں کریموں کی مانتا ہو، یہ تو کامیاب ہے. بالمومنین رؤوف الرحیم، سارے انسانوں کے لیے رحمت ہیں، رحمت للعالمین بھی ہیں، لیکن خاص طور پر مسلمانوں کے لیے بہت ہی رحم کرنے والے، بڑے ہی شفیق ہیں. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ، اتنی عظیم الشان شخصیت سے منہ پھیرنا یہ اپنا ہی نقصان ہے، یہ جو آپ سے منہ پھیرتے ہیں اور آپ کی بات نہیں سنتے، آپ کی بات نہیں مانتے، آپ پہ ایمان نہیں لاتے، تو انہیں کہہ دو فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ، اعلان کر دو کہ میرے لیے اللہ ہی کافی، مجھے تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہے، تم مانو یا نہ مانو. جیسے اللہ غنی ہے، اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی غنی بنایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ایمان نہ لائے، سارے ہی نہ ایمان لائیں نہ مانے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی فرق نہیں پڑے، جو مان جائے گا اس کا بھلا ہوگا. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو میں اس پہ بھروسہ، میرے لیے وہی کافی جو میرا معبود ہے اور سب کا معبود ہے. علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، اسی پہ میں نے بھروسہ کیا، میرا بھروسہ اسی کی ذات پر، تو ہمارا بھی بھروسہ اللہ ہی پہ ہونا چاہیے. وہو رب العرش العظیم، اور وہ عرش عظیم، بڑے عرش کا مالک ہے، تو سب سے بڑی مخلوق عرش، جو عرش کا مالک ہے وہ فرش کا بھی مالک اور فرشیوں کا بھی مالک، جو اس یہاں رہتے ہیں سب کا مالک، سارے لوگوں کے دل اس کی انگلیوں کے درمیان میں ہیں، جدھر چاہے پھیر دے. یہ دو آیتیں، یہ سب سے آخری آیتیں ہیں جو قرآن پاک کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل. لقد جاءکم رسول من انفسکم،
تو جو صبح شام ان دو آیتوں کو پڑھتا ہے، اللہ 7 دفعہ جو پڑھتا ہے صبح شام، اللہ سارے غموں سے، سارے ہموم سے اللہ اس کو نجات دے دیتا ہے. تو یہ پڑھنی چاہیے، حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت ہو رب العرش العظیم، سارے غم اس کے دور ہو. جو اللہ سے جس کا تعلق ہو گیا کوئی غم نہیں رہتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جس کا تعلق ہو گیا سارے غم اس کے ختم. تو آگے سورہ یونس جو شروع ہو رہی ہے، یہ بھی یہ سورہ مکی ہے، آگے سورتیں مکی آ رہی ہیں، پہلے مدنی آئی تو یہ مکہ کی زندگی میں یہ نازل ہوئی. پچھلی سورت میں یہ سورت برات تھی اور یہاں بھی برات کا ذکر ہے، انی بری ام منکم، یہاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کافروں سے کہہ رہے ہیں میں تم سے بری ہوں، وہاں بھی بری تھے کافروں سے منافقوں سے، یہاں اس میں بھی برات کا ذکر ہے. اسی طرح وہاں بھی توبہ کا، صحابہ کی توبہ کا ذکر کیا گیا تھا، بڑے اہتمام کے ساتھ اللہ نے ان کی توبہ قبول کی. اس صورت میں سورہ اس کو سورہ یونس کہتے ہیں، یونس علیہ السلام اور ان کی قوم کی اللہ نے توبہ قبول کی، اس کا ذکر. پہلے صحابہ کی توبہ کا ذکر ہوا، اس میں یونس علیہ السلام اور ان کی قوم کی توبہ کا ذکر، اللہ نے ان کی توبہ قبول کی. اس کی 3 آیتیں یہ مدنی ہیں، باقی ساری مکی. فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ، یہاں سے 3 آیتیں جو یہ مدنی. تو الف لام را سے شروع کیا، اس کا مطلب اللہ ہی کو پتہ ہے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جتنا بتلایا آپ ہی جانتے ہیں، اس لیے کہ اللہ نے الرحمن علم القرآن، اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو سارا قرآن سکھا دیا. تو اس میں یہ حروف مقطعات، اس کا بھی اللہ نے، یہ کوڈ ورڈ ہیں اللہ کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان، آپ جانتے، لیکن امت کو اس کی چونکہ ضرورت نہیں تھی اس لیے اس کا نہیں بتلایا، اس میں کوئی حرج نہیں تھا. اس لیے اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے عالم ہیں، بڑے سے بڑا عالم وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر نہیں ہو سکتا، کیونکہ بڑے سے بڑے عالم کو ان کا پتہ ہی نہیں، ان کا کیا مطلب ہے، الف لام میم کا کیا مطلب، الف لام را کا کیا مطلب، کسی کو کوئی پتہ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بتلایا. تلک آیات الکتاب الحکیم، یہ آیتیں ہیں کتاب حکیم کی، حکیم حکمت سے بھرپور کتاب، حکمت ہی حکمت. وَمَن يُوتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، جس نے قرآن کو جمع کر لیا اپنے سینے کے اندر، اس کے علوم جس نے سیکھ لیے، اس کو خیر کثیر اللہ نے عطا کر، بہت کچھ دے دیا. تِلْكَ آیَاتُ الْكِتَابِ الْحَكِيمِ، دوسری حکمتیں، یونان کی حکمتیں، ایران کی حکمتیں ہم پڑھ پڑھ کے تھک گئے، حکمت یونانیہ را چند خانی، حکمت یونانیہ، حکمت ایمانیہ را ہم بخان، دوسری ساری حکمتیں ہم سیکھ سیکھ کے تھک گئے، اب ایمان کی حکمتیں بھی سیکھ لوں، حکمت ایمانیہ را ہم بخان. سیکھنے والی چیز تو یہ ہے، ادھر ادھر کی ساری چیزیں سیکھ لیں، یہ نہ سیکھیں تو آدمی نے کچھ نہیں سیکھا، یہ سیکھ لیا اور کچھ نہ سیکھا. جیسے صحابہ نے یہ سیکھ لی چیزیں تو ساری چیزوں سے اللہ نے بے نیاز کر دی. تو اس سے پیچھے ہٹنا یہ بڑی محرومی ہے، اس لیے یہ حکمت سے بھرپور، یا اس کا مطلب بعض یہ لیتے ہیں، حاکم ہے یہ کتاب، حاکم یہ حق اور باطل میں فیصلے کرنے والی ہے، لوگوں کے حق کے مطابق یہ کتاب فیصلے کرتی، یا محکوم فی، اس میں جتنی بھی چیزیں ہیں یہ ساری پکی ہیں، پکی ٹھکی، یہ بدلنے والی نہیں ہیں، قیامت تک یہ جاری رہیں گی. باقی ساری کتابوں میں اور اس میں یہ فرق، قرآن پاک میں باقی کتابوں میں یہ فرق ہے، وہ ساری منسوخ ہونے کے لیے آئیں، یہ قرآن باقی رہنے کے لیے ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت بھی ایسے ہی ہے، باقی سارے نبی وہ جانے کے لیے آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم
ٹھہرنے کے لیے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو تشریف لے گئے لیکن آپ کی نبوت کا زمانہ باقی, آج بھی آپ کی نبوت ہی ہے, آپ کا زمانہ ہی ہے. اکان للناس عجبا, لوگ کہنے لگے کہ یہ انسان, یہ اس کو نبوت کیوں مل گئی, یہ ان اوحینا الی رجل منہم, یتیم مکہ کو یہ نبوت کیسے مل گئی, یہ قرآن کیسے مل گیا, یہ تو کسی بڑے کو ملنا چاہیے تھا. ایسے باتیں کہتے تھے یہی ملا اللہ کو رسالت دینے کے لیے, نبوت دینے کے لیے, اللہ کو اور کوئی ملا ہی نہیں. یہ تو کہتے تھے طائف یا مکہ کے بڑے سردار کو دینی چاہیے تھی. کیا یہ تعجب کرتے ہیں, یا کسی فرشتے کو یا کسی جن کو دینی چاہیے تھی؟ کیا لوگوں کے لیے تعجب کی بات ہے؟ تو تعجب کی بات تو یہ ہے جو یہ جو کر رہے ہیں. ان اوحینا الی رجل منہم, انہی میں سے ایک آدمی پہ ہم نے وحی نازل کر دی. یہ تو عین فطرت کے مطابق, اس میں تعجب نہیں کرنا تھی. ان انذر الناس, کہ سارے انسانوں کو ڈرا دو. ڈرانے والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کو ہیں, کہ نہ مانے نہ مانے کوئی, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کے ڈرانے کے لیے ہیں. لیکون للعالمین نذیرا, سارے عالموں کے لیے آپ ڈرانے کے لیے ہیں. مبشر الذین آمنوا, اور بشارت دینے کے لیے آئے ایمان والوں کے لیے. جو مان جائیں گے ان کو یہ ملے گا, دنیا میں یہ بشارتیں, آخرت میں یہ بشارتیں, موت کے وقت یہ بشارتیں, قبر میں یہ بشارتیں, حشر میں یہ بشارتیں, جنت میں یہ بشارتیں, بشارتیں ہی بشارتیں. مبشر الناس ان لہم قدم صدق عند ربہم, کہ ان کا مرتبہ اللہ کے ہاں بہت ہی اونچا ہے, اللہ کے ہاں یہ بڑے قابل قدر ہیں, قابل منزلت ہیں, اور یہ ان کا منزل اور مرتبہ یہ دنیا کی طرح نہیں, وزارت مل گئی اور کھس گئی چلی, آج وزیر کل فقیر, ایسے یہ ہمیشہ کی دائمی ان کو مرتبہ ملے گا. فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر, اللہ کے یہ پڑوسی ہوں گے, اللہ اپنے جوار میں ان کو اپنی رحمت میں, جوار رحمت میں جگہ دے, پڑوس میں جگہ دے. یہ ایمان والوں کا کتنا مرتبہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والوں کا, قرآن کو ماننے والوں کا کتنا درجہ. تو بعد کہتے ہیں دنیا میں بھی یہ تقویٰ اللہ ان کو ایمان والوں کو دیتا ہے, یہ بہت بڑا مرتبہ. ایمان پہ ان کا خاتمہ ہونا, یہ بہت بڑا مرتبہ. جنت میں حساب کتاب, سوال جواب آسان ہو جانا, یہ بہت بڑا مرتبہ. پل صراط سے عبور ہو جانا, حساب کتاب آسان ہونا, بہت بڑا یہ مرتبہ. اور جنت میں کوئی مقام مل جانا, یہ بہت بڑا مرتبہ. قال الکافرون ان ھذا لساحر مبین, یہ کافر کہنے لگے یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو بڑے, یہ تو جادو ہیں, جادوگر. لساحر مبین, لساحر علیم. تو یہ کبھی کہتے تھے آپ پہ جادو کیا گیا ہے, مسحور, مسحورہ, رجل مسحورہ, جادو کیا گیا. یہ اپنی بات پہ ان کو قرار نہیں تھا, کافروں. کبھی کہتے تھے شاعر, کبھی کہتے تھے کاہن, کبھی کہتے تھے ساحر. تو یہاں بھی انہوں نے ساحر, تو ساحر تو اور کاہن تو بڑے عالم ہوتے ہیں, بڑے جاننے والے ہوتے ہیں. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کسی سے کچھ سیکھا ہی نہیں, کسی سے ان کی, آپ کی زندگی ان کے سامنے ہے, کسی جادوگر سے آپ نے سیکھا نہیں, کسی کاہن سے سیکھا نہیں, یہ تو اللہ نے آپ کو یہ کلام سکھایا ہے. تو یہ کبھی کچھ کہہ دے, کبھی کچھ کہہ دے. بتوں کو تو انہوں نے خدا بنا لیا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے کے لیے تیار. یہ دیکھو انسان جب گرتا ہے تو کتنا گرتا. جانوروں نے تو آپ کی رسالت کی گواہی دے دی, پتھروں نے, درختوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مان لیا, سورج نے آپ کا حکم مان لیا, چاند نے آپ کا حکم مان لیا. لیکن یہ دیکھو, یہ انسان ہو کر
اشرف المخلوقات ہو کر آپ کو کبھی کچھ کہہ رہے ہیں کبھی کچھ کہہ رہے ہیں. یہ ان کی بدقسمتی ہے, یہ محرومی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادو کہتے ہیں. آگے یہ اللہ نے اپنے کلام کا بھی یہ ذکر کیا اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بھی بیان کر دی, تو اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان خود بیان کر, تو ہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوب شان بیان کریں, قرآن پاک کی بھی شان خوب بیان کریں, ہمارے دل میں بھی اس کی عظمت ہو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی قرآن کی بھی. آگے جس نے یہ قرآن نازل کیا اور جس نے یہ رسول عظیم الشان نازل کیا اس کی اللہ اس کا تعارف کر رہے ہیں, خود ہی اپنا تعارف کرا رہے ہیں. ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستہ ایام, بے شک تمہارا رب وہ ہے جس نے آسمان زمین چھ دن میں پیدا کر دی. اتنی بڑی مخلوق, اتنے بڑے آسمان, سات آسمان سات زمینیں, یہ اللہ کو تمہارے دنوں کے حساب سے جتنا یہ چھ دن گزر جاتے ہیں اتنے دنوں میں اللہ نے پیدا کر. اس میں کہتے ہیں کہ ہفتے کے دن اللہ نے اس زمین کو پیدا کیا اور اتوار کو اس میں پہاڑ گاڑ دیے, پہاڑوں کو پیدا کر دی, اور پیر کے دن درختوں کو پیدا کر دی, اور منگل کے دن اللہ نے یہ مکروہ چیزیں بری چیزیں جتنی بھی وہ بھی پیدا کر منگل کے دن, اور بدھ کے دن اللہ نے نور پیدا کر دیا, نور پیدا کی. اس لیے بدھ کے دن سبق شروع کرتے ہیں جو مدرس سے عام طور پہ, یہ علم بھی نور ہے, بدھ کا دن بھی اس میں نور اللہ نے پیدا کی تاکہ نور نلا نور ہو جائے. جمعرات کو جانور پیدا کیے, اور جمعے کے دن عصر کے بعد انسان کو پیدا کیا, سب کو پیدا کر دیا, انسان بعد میں پیدا کیا. سب چیزیں اس کے لیے پیدا کر, مخدوم بعد میں آتا ہے, خادم پہلے حاضر, یہ خادم سارے پہلے پیدا کر دی, وہ حاضر ہے اس کے لیے, مخدوم بعد میں آ رہا ہے. یہ انسان کی اللہ کے کتنی قیمت, چھ دن میں اللہ نے پیدا کیا. اللہ چاہتے تو کون کہہ کر فوراً ہی پیدا کر دیتے, لیکن اللہ نے یہ ترتیب سکھائی ہے, تدریجاً کام کرنا چاہیے انسان کو بھی, ایک دم نہیں کام کرنا چاہیے, جلد بازی نہیں کرنی چاہیے, اپنے کام بھی ترتیب وار کرنے چاہیے. ترتیب سے اللہ نے یہ سکھا, انسانوں کو یہ سکھایا, جلد بازی نہ کرو, جلدی شیطان کی طرف سے, اور تأنی آہستہ کام کرنا یہ رحمان کی طرف سے. ثم استوى على العرش, پھر اللہ عرش پہ اللہ نے بیٹھ, اللہ عرش پہ بیٹھ گئے اپنی شان کے مطابق. ہمیں سمجھ میں نہیں آ سکتا عرش کیسا ہے, ہماری کھوپڑی میں نہیں آ سکتا, ہم ایمان لیں جو قرآن نے کہا, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس پہ ویسے ہی ایمان لیں, جیسا عرش ہے, جیسا آپ کی شان ہے بیٹھنے کی, جیسے آپ کا چہرہ ہے, جیسے آپ کا ہاتھ ہے قرآن پاک میں ذکر کیا, جیسے آپ کی پنڈلی کا ذکر کیا, ہم ویسے ہی مان گئے. اس میں کوئی کسی کے مثال نہیں دینی کہ ایسے ہے ایسے, اس کی مثال نہیں ہے, اس کا کوئی مثل نہیں ہے, اس کے کوئی مشابہ نہیں ہے, اس کا کوئی کفو نہیں ہے. جیسے اللہ اپنی شان کے لائق تھا ویسے, ایسے سمجھ لیں جیسے یہ عرش یہ احکام کے نازل ہونے کی ہیڈ کوارٹ, اس کا ہیڈ کوارٹ, سب سے بڑی مخلوق یہ اللہ کا عرش ہے, ساری کائنات پہ حاوی, آسمان بھی اس کے مقابلے میں ایسے ہیں, کرسی اس کے مقابلے میں ایسے جیسے ایک بڑے میدان میں ایک چھوٹا سا چھلا, زمین آسمانوں کے مقابلے میں ایسی ہے جیسے ایک چھوٹا سا چھلا, پہلے آسمان کے مقابلے میں ایسے, دوسرے آسمان کے مقابلے میں پہلا آسمان ایسے, تیسرے کے مقابلے میں ایسے, پھر کرسی کے مقابلے میں آسمان ایسے چھوٹا سا چھلا, کرسی جو ہے عرش کے مقابلے میں ایسے جیسے ایک چھلا. تو اللہ کتنی بڑی ذات ہے, وسیع کرسی ہو سماواتی ولر, اس کی کرسی آسمان زمین پہ وسیع ہے,
لیکن اس کا عرش کتنا بڑا ہو. مالکم من دونہ من ولی ولا شفیع, اس کے مقابلے میں تمہارا کوئی کارساز نہیں ہے, اس کو چھوڑ کر اور کسی کو کا سہارا ڈھونڈو گے تو تم کچھ نہیں ملے گا. اللہ کو اپنا ولی بناؤ, کارساز بناؤ. اللہ شفیع ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ, اللہ اگر کسی کی سفارش نہ قبول کرے تو کون کر سکتا ہے؟ تو کوئی بھی سفارش اپنی مرضی سے بھی نہیں کر سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی نبی بھی, فرشتے بھی, ولی بھی, حافظ بھی, عالم بھی, شہید بھی, سارے شفاعت اللہ کی مرضی سے کریں گے. اللہ کی مرضی کے بغیر کوئی سفارش بھی نہیں کر سکتا, اور اس کے لیے کریں گے جس کے لیے اللہ کا حکم ہو. افلا تذکرون, کیا تم یہ اس سے اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے؟ اتنی بڑی ذات اس کو تم چھوڑ رہے ہو, اس کو معبود ماننے کے لیے تیار نہیں ہو, اس کی عبادت کے لیے تیار نہیں. الیہ مرجعکم جمیع, تو کوئی بات نہیں, اس کی طرف سب کو لوٹ کے جانا ہے. موت کے وقت سب نے اس کی طرف جانا ہے. حشر کے میدان میں سب نے وہاں جمع ہونا ہے. جمع پہلے سب کو کرنا ہے اللہ نے. وعد اللہ حقا, اللہ کا یہ وعدہ ہے, سچا وعدہ. یبدأ الخلق ثم یعیدو, پہلے بھی اللہ نے مخلوق کو پیدا کیا, اب اس کو دیکھ کر تمہیں یقین آ جانا چاہیے دوبارہ بھی وہ پیدا کر سکتے. کافروں کو یہ بھی یقین نہیں آتا, کہتے تھے کیسے ہو یہ, پہلے جو اللہ نے پیدا کر دیا, یہ نمونہ تمہارے سامنے ہے, اس کو دیکھ کر یقین آ جانا چاہیے ایسے ہی دوبارہ بھی پیدا کرنا. پھر اس کی طرف, الیہ مرجعکم جمیع وعد اللہ حقا انہ یبدأ الخلق ثم یعیدو, لیکن یہ کس بات کے لیے تمہیں دنیا میں بھیجا؟ لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط, دوبارہ کیوں زندہ کرنا ہے؟ تاکہ ایمان والوں کو, نیک کام کرنے والوں کو جو عدل کے ساتھ زندگی گزار کے گئے, ظلم نہیں کیا اپنے آپ پہ, اور اللہ عدل کے ساتھ ان کے بارے میں فیصلہ کرے گا, خوب اللہ ان کو درجے عطا کرے. تو اللہ نے بندوں کو اپنی خدمت کے لیے نہیں بھیجا, بلکہ ان کو کچھ دینے کے لیے اللہ نے بھیجا, یہ کام کر لو, ہمیں تمہیں بہت مرتبہ, بہت بڑا مرتبہ دیں گے. لیکن اصل مقصد تو یہ ہے قیامت کا اور دنیا کو پیدا کرنے کا, اللہ دینا چاہتے. لیکن والذین کفروا لہم شراب من حمیم وعذاب علیم بما کانوا یکفرون, لیکن جنہوں نے کفر کیا ان کو مرتبے کیا ملنے ہیں؟ ان کو لیے ان کو تو پانی بھی نہیں ملنا, پانی جو ملے گا یہ کھولتا ہوا پانی. وعذاب علیم, دکھ دینے والا عذاب ملے گا. درجے کیا ملنے؟ دکھ ہی دکھ. بما کانوا یکفرون, یہ جو کفر کرتے تھے, اللہ کا انکار, نبی کا انکار, قرآن کا انکار, قیامت کا انکار, تو مسلمان تو ان سب کا اقرار کرتا ہے, دل سے صحیح سمجھتا ہے اور زبان سے اقرار کرتا ہے, اس پہ فخر محسوس کرتا ہے, اللہ نے ہمیں مسلمان پیدا کیا, تو اس کے لیے عمل کرتا رہتا ہے, ہر وقت عمل میں لگا رہتا ہے. تو مسلمان کو تو درجے ملیں گے, لیکن کافروں کے لیے کچھ بھی نہیں ملے گا. یہ ایک ایک بات میں محتاج ہوں گے, ایک گھونٹ پانی بھی نہیں ملے, ایک گھونٹ پانی بھی نہیں ملے, ایک کوئی راحت کی چیز نہیں ملے. تو اللہ ہمیں اس کے لیے تیاری کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب السلام, ربنا ظلمنا انفسنا ان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه في الدنيا والاخره, توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. صلى الله تعالى خير.